کوئی شخص لوگوں کی نظروں میں گر گیا ہو اور وہ چاہتا ہو کہ اس کی عزت بحال ہو، اور وہ سورت یاسین کے اندر ایک آیت ہے جو بندے کی عزت کو بحال کر سکتی ہے، جو بندے کی پریشانی ہے نا کہ نظروں سے گر گیا ہے، مالک کی نظروں سے گر گیا، یا کوئی بچہ اپنے والد کی نظر سے گر گیا، تو یا ماں کی نظر سے گر گیا، تو اگر وہ عزت کو بحال کرنا چاہتا ہے تو ایک سورت یاسین کے اندر ایک آیت ہے، اس آیت کو وہ روزانہ 11 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ تعالی اس کی عزت بحال ہو جائے گی۔ اور وہ آیت ہے فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون۔ لہذا یہ سورت یاسین کی 83 آیت ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو باعزت رکھے۔